کفر کی ان دھمکیوں سے ہم کبھی ڈرتے نہیں ہم کو گئے ہاں ہم کو گئے اجمیر کا خواجہ بچانے کے لیے ہر کلے مسرو پہ ذکر کی بریا سہر مسروں پہ ذکر کبریا سہر میں مسروں پہ ذکر کبریا سہر میں نعت پاک مصطفیٰ نعت پاک مصطفیٰ حمد خدا سہر دیکھیے نوشاہ کے روپ پر کتنی دلکش یہاں ہے اور روحانی پنڈت آپ کے بیٹھے الحمد للہ اور مفتی صاحب بولا کہ توجہ کہاں سے ماشاء اللہ سبحان اللہ آپ چاہے بیٹھ کے سنیں چاہے لیٹ کے سنیں بس سنیں اس لیے وقت ایسا ہے کہ آدمی بیٹھ بھی سکتا ہے لیٹ بھی سکتا ہے سنیں سنیں شاد فرحا کیوں نہ ہوگے دولہ کے والد یہاں شاد فرحا کیوں نہ ہوگے دولہ کے والد یہاں دل ربا سہر میں ٹکڑا چچا ہے جھوم کر کہنے لگے ابھی تک آپ سے کہنے کا ضرورت دل سے سبحان اللہ بولتا ہوں آپ کو بتا رہا ہوں چھوم کر کہنے لگے نوشاہ کے چاچا بھی ہے چھوم کر کہنے لگے نوشاہ کے چاچا بھی ہے چھوم کر کہنے لگے نوشاہ کے اچھا جھوم کر کہنے لگے نو شاہ کے چاچا یہ دیکھیے میرا بھتیجا دیکھیے میرا بھتیجا پھر سے سب کی توجہ چاہتا ہوں نوشہ کے بھائی کے خوشیوں کا ٹھکانا ہے نوشہ کے بھائی کے خوشیوں کا ٹھکانا ہے نوشہ کے بھائی کے خوشیوں کا ٹھکانا ہے میرا بھائی
اور اس پر آپ کرنا چاہتے ہیں جو رنگ آپ کو چڑھا ہے اور یہ خیال کرتے ایک شعر سن کے بتائیں آپ ہر کلی ہر پھول روشن ہر کلی ہر پھول میں ہے عشق احمد کی مہک ہر کلی ہر پھول میں ہے عشق احمد کی مہک بھائیوں کا پیسہ ختم نہ ہو جائے بھائی والا ہاں ٹھیک ہے ہم بھی تیار ہیں سب کی طرف سے تفیل بھائی ذمہ داری سے شعر سن کے بتائے محبت سے ہر کلی ہر پھول میں ہے عشق احمد کی مہک ہر کلی ہر سن کے بتائے گا دل سے بولے گا سبحان اللہ کے ساتھ اگر آپ عشق میں یہاں بیٹھے ہیں سنیں ہر کلی ہر پھول میں ہے عشق احمد کی مہک ہر کلی ہر پھول میں ہے عشق احمد کی مہک یار بہت بڑا شعر پڑھ رہا ہوں میں آپ کی مدد سے پڑھ رہا ہوں سنیں شعر ہاں سنیں ہر کلی ہر پھول میں ہے عشق احمد کے مہک یعنی رنگ یعنی رنگ نسل کے احمد رضا سے حضرت کے ہاتھ میں جتنے بھی احباب نوشا بزم میں موجود ہے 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 سب کے دل کی سب کے دل کی حسرتوں کا قافلہ سہرے سب کے دل کی حسرتوں کا قافلہ سہرے میں ہے سب کے دل کی حسرتوں کا قافلہ سہرے میں ہے اصل میں کوئی اپنا مصرع شامل کر دو پروگرام ہو گیا آدمی قسم کھا رہا ہے کم سے کم ہو جاتا ہے ایک ایک آخری شعر سنیں جس نے بھی دیکھا یہ سہرا بغیر سہرے کے آپ سمجھے نا ان کو ٹھیک ہے جس نے بھی دیکھا یہ سہرا برملا کہنے لگا جس نے بھی دیکھا یہ سہرا برملا کہنے لگا
جس نے دیکھا سہرا کرملا کہنے لگا جس نے دیکھا سہرا کرملا کہنے لگا حضرت حضرت تا جو شریعہ حضرت تا جو شریعہ کی زیارت حضرت تا جو شریعہ کی زیارت حضرت تا جو شریعہ کی زیارت حضرت تا جو شریعہ اللہ تا کر رہا ہوں سن لے محبت کے ساتھ اہل بن کیفو مست اچھا پیر مرشد کا کرم پیر مرشد کا کرم موجود ہے ہر پھول میں بات سچی ہے تو آپ سے معاملہ ہوئی کس نے ٹھیک ہے سب کی بھائی چاہیے اسٹیج پر بیٹھا سب کی بہت چاہتا اس نے پیر مرشد کا کرم موجود ہے ہر پھول میں ہم 100 روپیہ دے چکے ہیں جی نہیں اب اس کے بعد پیسے نہ وہ میں جانتا ہوں آپ پیچھے جا کے مسئلے میں سرگر ہو جاتے ہیں سب کہنے اگلے پل اہلے نظر جاوے تو سب کہنے لگے نعت کا یہ چاہ غزل کا آتھیا تیرے نعت کا یہ چاہ غزل کا آتھیا نعرے تکبیر نعرے رسالت ماشاءاللہ بہت اچھا بولے اماں بھائی آج میری دعا قبول ہو گئی ہے میں کھیل پڑتا رہتا تھا آزاد بھائی نے جو امبر بھائی کے دعا کے لیے کہے تھے کہ امبر کو اچھا کیجیے سرکار غوث اعظم کب تک رہے گے بن کر بیمار غوث اعظم آج میری غوث اعظم نے سن لیا اور امبر بھائی کو شفائے کو عطا کر دی نعرے